اللہ کی نشانیوں پر غور کرتے۔ اس طرح سے نبوت سے تقریباً 6 مہینے پہلے کی بات ہے، غالباً خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواب دیکھنے لگے، اور آپ جو خواب رات میں دیکھتے وہ صبح آپ کی آنکھوں کے سامنے ظاہر ہوتا، اور آپ اپنی ان دنیاوی آنکھوں سے بھی اس کا مشاہدہ فرماتے، یعنی آپ کو سچے خواب نظر آنے لگے۔ یہ نبوت سے 6 مہینے پہلے کا واقعہ ہے۔ پھر نبوت ملنے سے 6 مہینے پہلے آپ کو خواب آنے لگے کہ وہ خواب آپ رات میں دیکھتے اور دن میں وہ چیزیں آپ کی نگاہوں کے سامنے ہوتی تھیں۔ اس طرح گویا سچے خوابوں سے نبوت کی شروعات ہونے جا رہی ہے۔